محبت وہ جذبہ ہے جو انسان کے انسان ہونے کی گواہی دیتا ہے، اور عشق وہ منزل جو نصیب والوں ہی کے نصیب میں ہوتی ہے۔ میں ہوں روشان علی، مجھے اپنی ماں سے بے انتہا محبت ہے، اور مجھے اس شخص سے محبت ہے جس سے میری ماں نفرت کرتی ہے۔ میں اس دوراہے پہ کھڑی ایک عجیب کشمکش میں ہوں، کیا دونوں کی محبت ایک ساتھ مل پائے گی؟ میرے لیے یہ ایک خواب گریزاں ہے۔